अस्सलामुअलैकुम। अबरार हुसैन हम अवाम न्यूज़ मीडिया ग्रुप की जानिब से आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हमेशा की तरह एक बावकार, पुरवकार, मुमताज़, नामवर, स्कॉलर, दानिश्वर, मजहबी स्कॉलर एक शख्सियत के साथ हाजिर हुए हैं जिनका नाम लाजवाब, इंतहाई अनमोल नाम है फैज़ अहमद खान। हमारा पाकिस्तान का सरमाया, पाकिस्तान का असासा, नौजवान और स्टूडेंट के लिए आइडियल की हैसियत रखते हैं। आइए आज हम आपकी उनसे मुलाकात कराते हैं और तालीम के मौजू पर, तालीम की खामियां और खूबियों पर गुफ्तगू करेंगे। पाकिस्तान के स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन पर बातचीत करेंगे। कोरोना लॉकडाउन के हवाले से बात करेंगे, फ़ीसों के हवाले से, फ़ीसों के स्ट्रक्चर के हवाले से, इम्तहानात, सालाना इम्तहानात और फिर स्कूलों में जो मुख्तलिफ प्राइवेट सिस्टम राइज है उसके हवाले से बात करेंगे। तो जनाब अस्सलाम वालेकुम फैज़ साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। फैज़ साहब, हमारे नाज़रीन को बताइए कि आपने आला तालीम कहाँ पर, किन मौक़े पर, किन सालों में कहाँ से हासिल की? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। अबरार साहब, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने वक्त निकाला और इंटरव्यू के लिए यहाँ तक तशरीफ़ लाए। मेरा नाम फैज़ अहमद ख़ान है और सबसे पहले मैंने जो इब्तिदाई तालीम हासिल की वो हिफ्ज़ कुरान है। अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने हिफ्ज़ मुकम्मल किया 1993 में और उसके बाद मैट्रिक किया अली अली स्कूल से। उसके बाद गवर्नमेंट इस्लामिया साइंस कॉलेज से मैंने इंटर किया। उसके बाद ग्रेजुएशन मुकम्मल करने के बाद कराची यूनिवर्सिटी से मैंने मास्टर्स इन इकोनॉमिक्स एंड फाइनेंस से मास्टर्स किया इन 2004। उसके बाद आई वेंट टू इंग्लैंड, मैं इंग्लैंड चला गया और वहाँ से मैंने MBA कंप्लीट किया HR में फ्रॉम मिडिलसेक्स यूनिवर्सिटी। अच्छा फैज़ साहब, आप ये बताइए कि आप बैरून मुल्क भी इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी में गए, पाकिस्तान में भी बड़ी आला यूनिवर्सिटियों में आपने तालीम हासिल करी। क्या आप स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन जो पाकिस्तान में हमारे तालिब इल्मों को जो तालीम फराहम की जा रही है, दर्स व तदरीस फराहम की जा रही है, क्या आप उसके स्टैंडर्ड से मुतमईन हैं? बहुत अच्छा, बहुत ही हसास सवाल आपने पूछा है कि जो तालीम हमारे यूथ को इस वक्त इस जनरेशन को दी जा रही है वो वाक़तन काबिल इस्लाह है कि उस पर वक्तन फ़वक्तन नज़र षानी की जाए और मुख्तलिफ़ एडिशंस जो किताबें मार्केट में मौजूद हैं और जो फर्स्ट वर्ल्ड कंट्रीज़ में जिद्दत के नाम पे, जदीदत के नाम पर, रिसर्च की बुनियाद पर जो चीज़ें चल रही हैं वो उससे मुताबिकत पैदा करने के लिए मुस्तकिल रिसर्च की ज़रूरत है और उसमें तब्दीली लाने की ज़रूरत है। फैज़ साहब, जैसा कि आप जानते हैं, हमारे नाज़रीन में ये बात जानते हैं कि अब ये पूरी दुनिया में आम और सब जानते हैं कि कोरोना एक वबा आलमी सतह पे पूरी दुनिया में फैल चुकी है और कई लाख अफराद, मासूम लोग बेगुनाह इस बीमारी की भेंट चढ़ चुके हैं और लुक़मा उजल बन चुके हैं और हलाक हो चुके हैं। लेकिन पाकिस्तान मीडिया के मुताबिक, हुकूमत पाकिस्तान के मुताबिक कि कोरोना की बढ़ती हुई तादाद बढ़ने के बजाय कम हो रही है और लेकिन मीडिया और हुकूमत बार बार ये अपील कर रही है कि अभी भी हमें SOP के तहत अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। तो तालीमी इदारे क्या उसको फॉलो कर रहे हैं? बहुत अहम सवाल है आपका कि जैसे कि हम लोगों को एक ऐसी वबा यानी पैंडमिक सिचुएशन का सामना है जो कभी इससे पहले हमने नहीं सुनी, जो कि ग्लोबली हम बहैसियत इंसान इसको फेस कर रहे हैं और इसकी मुश्किलात का शिकार हैं। जैसे कि SOPs के बारे में हुकूमतों को, ममालिक को वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से जो SOPs फॉलो करने के लिए कहा गया है, ये इंस्ट्रक्शंस, ये डायरेक्शंस बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि जैसे कि स्लोगन शुरू में कहा गया था कि कोरोना से लड़ना है, उसके बाद स्लोगन चेंज हुआ और ये कि कोरोना के साथ जीना सीखना है। तो मैं ज़रूरी समझता हूँ कि जो SOPs हुकूमत की तरफ से बताई गई हैं इनको हम इन तमाम प्रिकॉशनरी मेजर्स को हम कैरी करें और उसको फॉलो करें ताकि हमारे लिए जितने भी हमारे शोबे हैं, इंडस्ट्रीज़ हैं, उसमें हमारे लिए तमाम लोगों को चलना आसान हो और हम अपनी एजुकेशन की जो मामलात हैं इसको भी जारी रख सकें। फैज़ साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में लॉकडाउन तकरीबन मार्च 2020 में शुरू हुआ और सितंबर तक चलता रहा। वक्तन लोगों की जानिब से, स्कूल मालकान की जानिब से, असातिज़ा की जानिब से लॉकडाउन ख़त्म करने के लिए मुतालबा किया गया। आप हमें ये बताइए कि इससे तालीम को कितना नुकसान हुआ, स्कूल मालकान को कैसे नुकसान हुआ,
टीचर और स्टूडेंट दोनों को क्या नुकसान हुआ और इसकी तलाफी अब हम किस तरह कर सकते हैं? आपके सवाल में 3 बातें हैं। एक तो ये कि बच्चों की जो ज़हनियत है, यानी जो बच्चे 9, 10 फर्स्ट और सेकंड ईयर और यूनिवर्सिटी लेवल के जो बच्चे थे जो इम्तहान बग़ैर दिए प्रमोट कर दिए गए हुकूमत की तरफ से, इससे मैं समझता हूँ कि बच्चों की ज़हनियत पे बहुत बुरा असर पड़ा है और उनको ये बात सिखाई गई है इनडायरेक्टली कि आप बग़ैर इम्तहान दिए भी पास हो सकते हैं। मैं समझता हूँ कि अगर कोई ऐसी तदाबीर इख्तियार की जाती जिसमें हम 100% जो पेपर होता है उसको हम 50% या उसको हम MCQs टाइप के पेपर कंडक्ट कर लेते तो इससे बच्चों की ज़हनियत ख़राब नहीं होती। उसका शाखसाना उसका नतीजा ये भुगतना पड़ रहा है कि जो बच्चा 9th बग़ैर इम्तहान दिए मैट्रिक में आया है या फर्स्ट ईयर के बाद सेकेंड ईयर में आया है, वो बच्चा ज़हनी तौर पर तैयार नहीं है पढ़ने के लिए। वो इसी उम्मीद पर बैठा है कि शायद दोबारा से हमें प्रमोट कर दिया जाए इम्तहानात के बगैर। नाज़रीन, हमारे व्यूवर्स, हमें लाइक करने वाले, हमारे चैनल को पसंद करने वाले, देखने वाले नाज़रीन और सामिन, हम आपको ये बताएं, फैज़ अहमद फैज़ इंतहाई मिलनसार, खुश मिजाज, बहुत नरम दिल, हमदर्द इंसान है। हमें इनसे मिलकर बहुत खुशी हुई। हम इनसे ये जानना चाहेंगे कि लॉकडाउन के दरमियान जो तालीमी सिलसिला है ऑनलाइन के ज़रिए ये किस हद तक कामयाब हुआ और हमारे तालिब इल्मों ने और हमारे टीचर ने तालिब इल्मों को कितना इस्तेफादा और कितना फ़ायदा पहुंचाया। देखिए, जहाँ तक ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम का ताल्लुक़ है, ये बहुत ज़रूरी है कि हमें अब नए दौर के तकाज़ों को साथ लेकर चलना है और उसकी ज़रूरतों को समझना है। हम अपने बच्चों को ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम से हम किनार करना है, हमें उनको इस पर लेकर आना है, लेकिन साथ साथ हमें कुछ मसाइल का सामना भी है जिसमें लोड शेडिंग, बिजली की जो लोड शेडिंग है, इंटरनेट के मसाइल हैं, इसको भी समझना ज़रूरी है। कि मैं चाहता हूँ कि इस प्लेटफॉर्म से, इस इंटरव्यू के तवस्सुत से हुकूमत से मुतालबा करूँ कि वो इन तमाम चीज़ों को भी गौर करें और बेहतरी लाने की कोशिश करें ताकि हमारे बच्चे भी दुनिया की जदीद तकाज़ों से हमकिनार हो सकें और जो तालीमी सिलसिला पूरी दुनिया में राइज है उसके मुताबिक बच्चे हम उनको एजुकेट कर सकें। फैज़ साहब, बहुत शुक्रिया। आप हमारे सवालों का जवाब इंतहाई सब्र और तहम्मुल से और बड़े जामा अल्फाज में बयान जवाब दे रहे हैं। हम आपके बहुत मशकूर हैं। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा, पेरेंट्स की तरफ से मैं ये सवाल कर रहा हूँ कि पेरेंट्स इंतहाई माली तौर पे तो बहुत ज़्यादा परेशान है और जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त महंगाई उरूज पर है, बेरोज़गारी भी बहुत ज़्यादा छाई हुई है। तो आप हमें ये बताइए, वालिदैन को ये शिकायत है कि प्राइवेट स्कूलों की जो फीस है वो बहुत ज़्यादा है। इसके बाद दूसरा सवाल ये है कि क्या प्राइवेट स्कूलों के साथ मौजूदगी में इतनी तालीम देने के बावजूद सुबह 8 बजे से 1-2 बजे तक स्टूडेंट स्कूल में रहने के बाद क्या उसका कोचिंग पढ़ना ज़रूरी है? आप मुझे ये बताइए। आपका सवाल बहुत अहम है इस हवाले से कि फ़ीसों के हवाले से कि जो इस पैंडेमिक सिचुएशन की वजह से जो मईशत का हाल हुआ है, जिस पर माँ बाप परेशान है कि बच्चों को किस तरह से एजुकेट करें और किस तरह से अपने रोज़मर्रा के जो मामलात ज़िंदगी है उस पर वापस आ सकें। और इस वक्त ये मुसीबत जो पैंडेमिक कोरोना वायरस कोविड-19 की शक्ल में इस नाम से जो हमें फेस करनी पड़ रही है, पूरी दुनिया को करनी पड़ रही है और हम बहैसियत इंसान एक दूसरे के साथ ताउन नहीं करेंगे तो ये मसाइल बढ़ते जाएंगे, ये खलीज बढ़ती जाएगी। मैं बहैसियत एजुकेशनिस्ट, बीइंग एन ओनर ऑफ द स्कूल, मैं समझता हूँ कि हमें चाहिए कि हम पेरेंट्स के साथ ताउन करें और उनको मोरल और फाइनेंशियल सपोर्ट इस तरह से करें कि हम अपनी फ़ीसों में कुछ कमी या उनको तखफीफ यानी कुछ वक्त उनको दिया जाए ताकि वो अपने मामलात फ़ीसों के वक्त पर अदा कर सकें ताकि उनका बच्चों का जो तालीमी सिलसिला है वो बिला तातुल जारी रह सके। अच्छा फैज़ साहब, ये भी बताइए हमारे नाज़रीन को, इस मरतबा लॉकडाउन और कोरोना के बायस जैसा कि आप जानते हैं कि स्कूल मालकान ने बहुत माली तौर पर नुकसान उठाया है और टीचरों को वक्त पर तनख्वाहें अदा की हैं और लेकिन वालिदैन ने ये शिकायत की है कि हमसे इस बहरान में, इस माली परेशानी में, लॉकडाउन की हालत में, बेरोज़गारी की हालत में तनख्वाहों की दूसरे मुख्तलिफ जो प्राइवेट सेक्टर में इदारे हैं वहाँ तनख्वाहों की अदायगी नहीं हुई, लेकिन प्राइवेट स्कूल ने जून जुलाई की फ़ीस वसूल की। आप इससे किस हद तक मुत्तफिक हैं?
آپ کا سوال بہت حساس نوعیت کا ہے. وجہ یہ کہ پرائیویٹ اسکولز ایک بڑی انڈسٹری ہے. وہ اس طرح سے کہ اس میں مختلف فیسوں کے معاملات ہیں. جو اسکول 1000 روپے چارج کر رہے ہیں وہ اسکولز الگ ہیں. جو 3000 سے اوپر فیس چارج کر رہے ہیں وہ اسکولز کی کیٹیگری الگ ہے. اسی طرح 5000 10,000 اور 20,000 پلس فیس والے اسکولز بھی موجود ہیں. اچھا، اب جو اسکول کرائے کی جگہوں پر موجود ہیں ان کو بہت زیادہ ان مسائل کا سامنا کرنا پڑا کہ بہت سارے اسکول جو ہیں وہ صحیح مشاورت، صحیح کاؤنسلنگ نہ ہونے کی وجہ سے اسکولز بند ہو گئے. میں شکر گزار ہوں تمام پرائیویٹ اسکول ایسوسیشنز کا جنہوں نے اپنے اسکولز جو ان کے ممبر تھے ان کو سپورٹ کیا، ان کو آگاہی دی، اور خاص طور پر PPSA پاکستان پرائیویٹ اسکول ایسوسیشن کا کہ جنہوں نے ہمیں سپورٹ کیا اور ہمیں آگاہی اس طرح دی کہ ہم نہ صرف اپنے جو ہم سے ایسوسیٹ والدین ہیں ان کو سپورٹ کریں فیسوں کی کمی کے حوالے سے، اور ہم اپنا تدریسی عمل آن لائن کے ذریعے سے بچوں کو جاری رکھیں. فیصل، میں آپ سے ایک بڑا اہم سوال کرنے جا رہا ہوں جو انتہائی سچ اور حقائق پر مبنی ہے. ٹیچروں کی جانب سے، اساتذہ کرام کی جانب سے جو پرائیویٹ سیکٹر میں بڑی خدمات انجام دے رہے ہیں، ان کی طرف سے ہمیں شکایت موصول ہوئی ہیں کہ ہمیشہ ہر سال فروری میں، مارچ میں کچھ اساتذہ کو فارغ کر دیا جاتا ہے اور اپریل میں یا مئی کے مہینے میں نئی اپائنٹمنٹ ہوتی ہے تاکہ جون جولائی کی ان کو تنخواہ نہیں دی جائے. آپ مجھے بتائیے کیا یہ درست ہے اور ایسا کیوں کر ہوتا ہے؟ دیکھیں، جہاں تک آپ کے سوال کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہر اسکول کی اپنی پالیسیز ہیں، اور جب کوئی ٹیچر اپوائنٹ ہوتا ہے تو ساری باتیں ایٹ دا ٹائم آف اپوائنٹمنٹ یہ کنفرم کر لینی چاہیے کہ میرا جو معاملہ ہے وہ کہاں تک اور کب تک چلے گا. اور اگر آپ جیسے کہ فرما رہے ہیں، بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں، حقائق پر اور مشاہدے پر مشتمل ہے، اور تجربات کی روشنی میں آپ فرما رہے ہیں کہ اس طرح سے ہوتا ہے کہ فروری میں ٹیچرس کو فارغ کر دیا جاتا ہے سیشن کے اینڈ ہونے سے پہلے، تاکہ ان کی تنخواہیں جو ہے وہ مئی جون جولائی کی تنخواہیں ان کی بچائی جا سکے تاکہ اسکول کو فائدہ پہنچے. میں سمجھتا ہوں یہ سراسر زیادتی پر مبنی فیصلہ ہے اور یہ پالیسی غلط ہے، کیونکہ اس سے نہ صرف ٹیچرز کا استحصال ہے بلکہ ہم یہ سوچنا چاہیے کہ ہم اللہ رب العزت کو بھی جواب دیں. اس طرح کے عمل سے ہم کتنا پیسہ بچا کر اپنے آپ کو امیر بنا لیں گے. ہمیں ایک عدالت میں پیش بھی ہونا ہے، اور ہم اس طرح سے کسی سے زیادتی کریں گے تو اللہ رب العزت ہم سے دنیا میں بھی پوچھیں گے اور مرنے کے بعد بھی پوچھیں گے. ناظرین، جیسا کہ آپ کو جانتے ہیں اور آپ کو بہت انٹرویو بڑا دلچسپ اور مزہ آ رہا ہوگا، ہمارے فیض صاحب انتہائی دلچسپ اور معلوماتی گفتگو کر رہے ہیں جو ہمارے لیے بہت سرمایہ ہے. ہم ان سے یہ جاننا چاہیں گے ہمارے یہاں جو ایگزامینیشن، چاہے وہ سیکنڈری بورڈ ہو یا انٹر بورڈ ہو، اس کے تحت جو سالانہ امتحانات ہوتے ہیں اور ہمارے طالب علم اس کی تیاری کر کے جو امتحان دیتے ہیں بورڈ کے ذریعے کلاس روموں میں ٹیچر کی نگرانی میں، کیا ہم اس امتحان کے طریقہ کار سے مطمئن ہیں، خوش ہیں؟ آپ بتائیے. آپ کا یہ سوال بہت اہم ہے کہ بچوں کا جو امتحانی معاملہ ہے کہ بچوں کو یہ جج کیا جائے کہ آیا وہ اس قابل ہو چکے ہیں کہ ان کو اگلی کلاس میں پروموٹ کیا جائے. یہ بہت اہم سوال ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے روایتی طریقہ ہے ایگزام، یعنی جو امتحان کا جو طریقہ ہے، جو رائج ہے، اس میں اصلاحات کی ضرورت ہے. جس طرح سے انٹرنیشنل اپروچ جو کیمبرج سسٹم کی ہے اور مختلف ممالک میں جو امتحانات کنڈکٹ کیے جاتے ہیں، اس طریقے کو بھی ہمارے جو ذمہ داران ہیں، حکومتی ادارے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ وہ ان کو بھی ذرا غور کریں ان پر. اور MCQs کا طریقہ بھی ہے، اور بہت سارے طریقے ایسے ہیں جس سے بچوں کی صلاحیت کو، ان کی قابلیت کو جانچا جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان طریقوں کو بھی رائج کرنا چاہیے. فیض صاحب، ہم آپ کے بہت تھینکفل ہیں کہ آپ ہمارے ہر سوال کو بڑے صبر و تحمل سے سنتے ہیں اور اس کا بڑا اچھا اور واضح جواب دیتے ہیں. میں آج عوام کی نمائندگی کرتے ہوئے یہ جاننا چاہوں گا اور پوچھنا چاہوں گا، پرائیویٹ سیکٹر میں بھی اور گورنمنٹ سیکٹر میں بھی اسکولوں کے اندر جو انڈور آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی ہوتی ہیں، سرگرمیاں ہوتی ہیں، کیا وہ ہیلپ فل ہوتی ہیں؟ طلباء کی ذہنی جسمانی تعلیم و تربیت میں مددگار ہوتی ہیں؟ کس طرح؟ بتائیے آپ ہمارے ناظرین کو. آپ کا سوال بہت اہم ہے.
ہمیں اس بات کو سمجھنا ضروری ہے کہ تعلیمی اداروں کی ضرورت کیوں ہے. تعلیمی اداروں کی ضرورت اس لیے ہے کہ نہ صرف وہاں پر ایجوکیشن سسٹم یعنی تعلیمی سلسلہ جاری رکھا جا سکے بلکہ بچوں کی تربیت کی جا سکے کہ وہ آئندہ چل کر جب وہ بڑے ہوں گے, نوجوان ہوں گے, تو ان کو معاشرے میں کس طرح سے اپنا مقام بنانا ہے, جینے کے طریقے ان کو سکھانے ہیں. جس میں آپ نے سوال پوچھا کہ ایکٹیویٹیز کی کیا اہمیت و ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ایکٹیویٹیز کی بہت ضرورت ہے, جس میں کو کریکولر ایکٹیویٹیز, ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز کا جو نفاذ ہوتا ہے وہ اس لیے, جیسے میں اپنا ایک تجربہ آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ میں UK میں تھا, تو میں ایک جگہ پہ پارٹ ٹائم جاب کر رہا تھا. تو میں نے دیکھا کہ ایک کیو کی شکل میں بچے, چھوٹے بچے اپنے اساتذہ کرام کے ساتھ ایک کیو کی شکل میں ایک دکان میں داخل ہوئے اور ان کو کچھ اماؤنٹ آف منی یعنی پاؤنڈس کی شکل میں ان کو کچھ دیا اور ان سے کہا گیا کہ آپ شاپنگ کریں. تو شاپنگ کرتے وقت ان کو بارگین کرنے کا طریقہ سکھایا. یہ بہت یعنی پرائمری لیول پہ, پری پرائمری لیول پہ بچوں کو یہ سکھایا گیا تاکہ جب بچے بڑے ہوں تو اپنی زندگی گزارنے کے جو طریقے ہیں ان کو آنے چاہیے, جو سیکھنے چاہیے وہ سب سیکھیں. اسی طرح میں ایک اسکول کی مثال دینا چاہوں گا جو ہم بھی انشاءاللہ اس کو اپنے سسٹم میں متعارف کروا رہے ہیں کہ کارپینٹر کو اور پلمبر کو ہم بلائیں اور ان سے جو ایکٹیویٹیز اپنے جو کام کرتے ہیں وہ اپنے بچوں کو ہم سکھائیں کہ یہ کارپینٹر کون ہوتا ہے اور کیا کرتا ہے, پلمبر کیا کرتا ہے. اسی طرح جو قصائی ہیں وہ کس طرح سے جانوروں کو ذبح کرتے ہیں, یہ طریقہ ان کو سکھائیں تاکہ بچوں کو اویئرنیس مل سکے. ناظرین, ہم نے اپنے انٹرویو کے درمیان ایک چھوٹی سی غلطی کر دی. ہم چاہتے ہیں کہ اس غلطی کو آپ نظر انداز کریں, معاف کریں. ہمارے جو آج کے مہمان ہیں ان کا نام ہے فیض احمد خان. ہم نے جلدی میں یہ انٹرویو کی خوشی میں, جلد بازی میں فیض کہہ دیا, جس کے لیے ہم انتہائی معذرت چاہتے ہیں. تو ہمارے آج ذرائع نے ہمارے مہمان کے بارے میں بتایا. یہ انتہائی مدبر ہیں, دانشور ہیں, مذہبی اسکالر ہیں. ہمارے لیے ایک بہت بڑا قیمتی سرمایہ ہے. سیمینار میں لوگوں کو جمع کرتے ہیں, ان کو ایک خاص موضوع پر دین کے حوالے سے, دنیاوی لحاظ سے بہت اچھی باتیں بتاتے ہیں. ہم ان سے یہ جاننا چاہیں گے وہ لوگوں کو آپ کتنا موٹیویٹ کرتے ہیں. اس آپ کے سیمینار, آپ کے لیکچر سے لوگ کتنا آپ کو اس کو لائک کرتے ہیں اور اس سیمینار سے کتنا استفادہ, اور کیا یہ معاشرے کے لیے سیمینار کا ہونا بہت ضروری ہے. جیسا کہ آج کل کی جو صورتحال ہے پینڈیمک کی, جس میں بہت سارے لوگوں کو روزگار سے فارغ ہونا پڑا اور ان کو بغیر کسی جواز کے ان کو فارغ کر دیا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو لوگوں کی ضرورت ہے وہ روزگار کی ہے. تو میں نے اس کے لیے جب غور و فکر کیا کہ جس کا شکار ہم سب رہے اس پینڈیمک سچویشن میں, تو اللہ رب العزت نے مجھے جو 6 ماہ ہمارے جو تعلیمی اداروں کی جو بندش تھی, جس میں مجھے سوچنے کا موقع ملا کہ ہم کیوں نہ لوگوں کے فائدے کے لیے کچھ سوچیں. اس کے لیے ہم نے سیمینارز, ورکشاپس کنڈکٹ کی اور ان کو ہم نے ہاؤ ٹو امپروو یور کمیونیکیشن اسکلس, ہاؤ ٹو پریپیئر CV, ہاؤ ٹو کوالیفائی انٹرویو. اس کے بعد ہم نے ایک جاب پورٹل کا گروپ بنایا جس میں ہم نے بہت سارے امپلائرس کو بھی وہاں پہ انوائٹ کیا اور ان کو ایڈمن بنایا, اور بہت سارے ایسے جو جاب سیکرز تھے ان کو وہاں پہ ایڈ کیا اور ایک سلسلہ شروع کیا جس میں الحمدللہ ہمیں خاطر خواہ نتائج لوگوں کے نوکریوں کے لگوانے کی بنیاد پر ہمیں حاصل ہوئے اور بہت پذیرائی اور بہت ساری دعائیں ہمیں حاصل ہوئی. میں سمجھتا ہوں کہ میں آج جو کچھ بھی ہوں, میں الحمدللہ 40+ ہوں اور میں نے جتنی بھی تعلیم حاصل کی اور جو کچھ بھی اس معاشرے سے سیکھا, اس میں میرے والدین, بالخصوص میرے اساتذہ کرام, میرے مینٹورز, ان کا حصہ ہے, جس کی وجہ سے میں آج اس قابل ہوں کہ آج میرا انٹرویو کنڈکٹ کیا جا رہا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ مجھے یہ سب کچھ جو حاصل ہوا, مجھے یہ موت سے پہلے, مرنے سے پہلے مجھے پے بیک کر کے جانا ہے. جو کچھ میں نے سیکھا یہ مجھے سکھانا ہے, جو کچھ میں نے حاصل کیا یہ مجھے واپس کرنا ہے تاکہ میرے لیے ذخیرہ آخرت بن سکے. ناظرین, ہم ہمیشہ اپنے مہمان سے انٹرویو کے آغاز میں یہ سوال کرتے ہیں, لیکن آج ہم, کیونکہ آج کی ہماری یہ شخصیت ہے انتہائی پروقار, باوقار اور دل جیتنے والی ہے, آج ہم سے یہ جاننا چاہیں گے, اور ہمارے انٹرویو کا آج یہ آخری سوال ہے کہ فیض صاحب ہمارے ناظرین کو یہ بتائیے, یہ خوبصورتی, یہ عمدگی, یہ انتہائی نفاست آپ کی شخصیت میں جو نکھار, یہ آپ نے اپنے آپ کو جو بنایا سنوارا ہے, کوئی ایسی شخصیت ہے, کوئی ایسا کردار ہے اس معاشرے کا جس نے آپ کو متاثر کیا ہو اور آپ کو ایک کامیاب انسان بنانے میں آپ کی مدد کی ہو؟
بہت خوبصورت سوال ہے آپ کا. میں نے اللہ رب العزت نے مجھے ایک دل ایسا عطا کیا کہ جس میں دوسرے لوگوں کی انسانیت کے لیے اللہ نے مجھے درد بھی دیا, اور ہم بحیثیت امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اللہ رب العزت نے ایک شرف سے نوازا ہے, کہ ہم اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کیا, اور ہم نبیوں والے کام کے ساتھ پیدا کیے گئے کہ ہم قیامت تک آنے والے انسانوں کی فکر کریں اور ان کو جہنم کی آگ سے بچا کر جنت میں لے جانے والے بن جائیں. یہ نبیوں والا کام ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں جب اس امت میں پیدا کیا تو اللہ پاک نے ہمیں قرآن پاک ایک بہت خوبصورت کتاب اللہ پاک نے ہمیں نازل کی, اور اس میں بارہا یہ فرما دیا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. مفہوم اس آیت شریفہ کا کہ تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے نفع رسانی کے لیے نکالے گئے ہو, بھلی بات کا حکم کرتے ہو, برائیوں سے روکتے ہو. تو اللہ رب العزت نے ہمیں اس امت میں جو پیدا کرنے کا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ ہم نبیوں والے کام کے ساتھ پیدا ہوئے. اب ہمیں اس کام کے ساتھ اپنے معاشی معاملات کو بھی دیکھنا ہے, اپنی جو ضروریات زندگی ہے اس کو بھی پورا کرنا ہے, لیکن ساتھ ہمارا جو غم فکر وہ یہ کہ کس طرح سے نہ صرف میں, میرے گھر والے, میرے محلے والے, میرے خاندان والے, میرے شہر والے, میرے ملک والے, تمام عالم کے انسان جو ہیں وہ کامیاب ہو کے دنیا سے چلے جائیں. اس غم اور فکر کے ساتھ زندگی گزارنے کی کوشش کی. اللہ رب العزت نے آپ جیسے محبت کرنے والے لوگ میرے ساتھ جوڑ دیے. جو کچھ بھی میں آج ہوں اس معاشرے کی میں موجود میرے جو مینٹورز, میرے اساتذہ کرام کی برکت کی وجہ سے. ناظرین, یہ یاد رکھیے گا, آج ہم جس شخصیت سے آپ سے ملاقات کرائی ہے اس کا یہ تقاضا ہے, یہ بات آپ کو یاد دلائے گی کہ ہمارے پڑھے بچ کو یوٹیوب پر ہم عوام نیوز میڈیا گروپ کو لائک کیجئے, سبسکرائب کیجئے اور اس انٹرویو کو پسند کر کے آگے فارورڈ کیجئے. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.